اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي، اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي، واجعل خشيتك اخوف الاشياء عندي، واجعل خشيتك اخوف الاشياء عندي، واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك، واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك، واذا اقررت اعين اهل الدنيا من دنياهم، وإذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم، فأقرر عيني من عبادتك، فأقرر عيني من عبادتك. اللهم اے اللہ، اجعل بنا دے کر دے حبك اپنی محبت کو، احب الاشیاء تمام چیزوں سے زیادہ محبوب، تمام چیزوں سے زیادہ پیارا، الیہ میری طرف، یعنی اپنی محبت کو میرے دل میں ہر چیز سے زیادہ کر دے. وجعل اور کر دے، ڈال دے، خشیت کا اپنا خوف، اخوف الاشیاء تمام خوف والی چیزوں سے، اندی میرے نزدیک، یعنی ہر چیز سے بڑھ کر، ہر ڈرانے والی چیز سے بڑھ کر میرے دل میں تیرا ڈر ہو، تیری خشیت ہو. وقتا اور کاٹ دے، انی مجھ سے، حاجات الدنیا دنیا کی حاجتیں، بشو کے ساتھ شوق کے، الی لقائک تیری ملاقات کی طرف، یعنی دنیا کی ہر طلب پر اپنی ملاقات کا شوق غالب کر دے. کسی چیز کے اندر اتنا شوق نہ رہے، اتنی طلب نہ رہے جتنی تیری ملاقات کا شوق میرے اوپر غالب آ جائے. وہ اذا اقررتا، اور جب تو ٹھنڈا کرے آئیونا آنکھوں کو، اہل دنیا دنیا کے لوگوں کی، من دنیا ہم ان کی دنیا سے، فاقرر عینی تو ٹھنڈا کر میری آنکھوں کو، من عبادتک اپنی عبادت سے. یعنی دنیا کے لوگ جب دنیا کی چیزیں پا کر خوش ہو رہے ہوں تو میری خوشی اپنی عبادت میں رکھتے. بہت خوبصورت دعا ہے، بہت خوبصورت مناجات میں سے ہے، اور یہ وہی دل سے مانگ سکتا ہے جس کو حقیقی معنوں میں اللہ کی محبت چاہیے، اللہ کی خشیت چاہیے، اور اللہ کی ملاقات کی تڑپ ہو اس کے دل میں، اور اس کی عبادت کا شوق ہو. اللہ کے علاوہ کسی اور سے اس طرح ڈرنا جس طرح اللہ سے ڈرا جاتا ہے، یہ بھی ایک طرح سے شرک میں آ جاتا ہے. اس لیے سب سے زیادہ خشیت بھی دل میں صرف اسی کی ہونی چاہیے. اب دیکھیں کہ کتنے ہی کام ایسے ہیں جو لوگوں کے ڈر سے تو ہم چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اللہ کے ڈر سے نہیں چھوڑتے. جبکہ لوگ ہمیں ہر جگہ نہیں دیکھتے، اللہ ہر جگہ دیکھ رہا ہوتا ہے. لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اللہ سے نہیں چھپا سکتے، لیکن ہمارے دلوں میں اللہ کا اتنا ڈر نہیں جتنا لوگوں کا ہے، فقر و فاقہ کا ہے. ہم دنیا کی ضروریات پوری کرنے کے پیچھے دوڑتے رہتے ہیں، ان کے پیچھے بھاگتے ہیں، دنیا کی محبوب چیزوں کے حصول کے لیے کوشش میں لگے رہتے ہیں، لیکن اللہ کی ملاقات کا شوق کبھی نہیں سوچتے کہ کیا اس کے اہل ہوں گے ہم. کوئی ایسا کام بھی کر لیں، کسی ایسی چیز کے پیچھے بھی بھاگ لیں جس سے اس کی ملاقات نصیب ہو جائے. ہم ہر چھوٹی بڑی چیز کی خاطر اپنی نماز چھوڑ بیٹھتے ہیں. سیر پر گئے ہیں، اب نماز کس لیے پڑھنی؟ شادی پر گئے ہیں، نماز کیوں پڑھنی؟ اب کھا پی رہے ہیں، نماز کیسے پڑھیں؟ اب سو رہے ہیں، سکون میں ہیں، نماز کیسے پڑھیں؟ لیکن جس کے دل میں اللہ کی سچی محبت ہو، اس کو کوئی دوسری چیز اٹریکٹ نہیں کرتی اس طرح کہ وہ اللہ کی عبادت سے غافل ہو جائے. تو اس لیے دعا ہے کہ اللہ، جب دنیا کے لوگ اپنی دنیا سے آنکھیں ٹھنڈی کر رہے ہوں، آنکھیں ٹھنڈی کرنے کا مطلب کیا ہے؟ انجوائے کر رہے ہوں، تو میری انجوائمنٹ اپنی عبادت میں رکھ دے. ورنہ کیا ہوتا ہے، اگر سب لوگ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا، تو ہم نماز بھی پڑھیں تو کیا سر سے اتار کے پھر بھاگ کے آ جاتے ہیں، اچھا چلو بس ختم ہو گئی، اب بیٹھے چلیں. تو ہمارا یہ رویہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ کہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اس مجلس میں ہے، نہ کہ اس نماز میں. لوگوں سے ملنے کی خاطر نماز مختصر کر دیں گے بھاگ دوڑ میں، اور روز ہی کرتے رہتے ہیں، ہر روز ہی کوئی نہ کوئی ہمارا کام ہوتا ہے نا، کہ نماز میں خشوع نہیں آتا، ابھی یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا. چلو پانچ نمازوں میں سے ایک ہی صحیح، ہماری پرائیورٹیز کیا ہوتی ہے نا،
جلدی سے پڑھ لیں تاکہ یہ کر لیں. کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ کوئی اس کسی اور کام میں بے چینی ہونے لگے کہ بس یہ جلدی ختم ہو کہ میں نماز پڑھ لوں. اب اصل ایمان یہی ہے کہ جب نماز کا وقت آ جائے تو بس پھر دل نہ لگے اور کام میں, پھر دل اچاٹ ہونے لگے کہ بس پہلے یہ کر لوں پھر کچھ اور. ہمارا کیا ہوتا ہے کہ پہلے یہ سارا کام احسن طریقے سے پورا ہو جائے پھر بچا کچھ وقت نماز کے لیے. اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي. اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي. واجعل خشيتك اخوف الاشياء عندي. واجعل خشيتك اخوف الاشياء عندي. واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك. واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك. واذا اقررت اعين اهل الدنيا من دنياهم. وإذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم. فأقرر عيني من عبادتك.